بڑی مقدس ہے کربلا کی سرزمین جہاں وہ سجدہ ہوا جو 1400 سال میں کبھی نہیں ہوگا، کبھی ایسا سجدہ نہ ہوگا، ایسی قربانی والا سجدہ۔ میں قربان جاؤں حضرت زینب پر، ایک طرف بچوں کو ذبح ہوتے دیکھ رہی ہے، ایک طرف بھائی کا سر نیزے پہ چڑھتے دیکھ رہے، سبحان اللہ سبحان اللہ۔ کیا بہن آئی ہے، سات زمین آسمان کی گردش، دوبارہ ایسی بہن پیدا نہیں کر سکتے۔ اور صرف آنسو نہیں تھے، خون بہ رہا تھا۔ اس حسینی قافلے میں 17 اہل البیت شہید ہوئے، 17، جن میں سے ایک ایک پوری کائنات سے زیادہ وزنی ہستی تھا۔ ایک ترازو میں ایک کو رکھو، ساری کائنات کو دوسرے ترازو میں رکھو تو ان کا وزن زیادہ تھا۔ سب سے مظلوم ہستی ہیں حضرت علی بن ابی طالب، 7 بچے ذبح کیے گئے علی بن ابی طالب۔